شوہر کے اچھے سے بیٹھ کے اصلاح کرے. اور میں نے دیکھا ہے خاص طور سے عورتوں کے تعلق سے, جب عورت تبدیل ہو جاتی ہے نا ماشاء اللہ, وہ پورے گھر کو تبدیل کر دیتی ہے, وہ بہت بڑا تبدیلی چینج لاتی ہے. کیوں؟ تو وہ بات کرنے کی اور جو اللہ نے ان کو مزاج دیا نا اس مزاج کا فائدہ اٹھاتی ہے. جیسے ایک عورت اپنے اپنا عقیدہ کی اصلاح کر لی, اپنے بچوں کی کر لیتی ہے, تو والد خود بخود نہتا ہو جاتا ہے, ارے میرے بچے تو ماں کی ہی سنتے, میری بات بھی نہیں سنتے ہیں نا. کہ تو بچے باپ کے بہ نسبت ماں کے عقیدے پہ ہوتے, میری بات لکھ کے رکھی ہے. بچے باپ جیسے نہیں ہوتے ماں جیسے ہوتے. کیوں؟ تو ان سے پیدا ہوتے, ان کے پاس رہتے ہیں, ان کے ساتھ زیادہ وقت گزارتے ہیں. اس لیے آپ دیکھیں گے ماں کا اثر بچوں پہ زیادہ ہوتا ہے باپ کی بہ نسبت. ام سلیم رضی اللہ عنہا یہ جب ایمان لائی تو ان کے بیٹے انس بن مالک کو انہوں نے کہا, کہو بیٹے انس لا الہ الا اللہ. اور ابو انس, انس رضی اللہ ان کے والد جو مسلمان نہیں تھے, وہ لاکھ کہتے رہے انس مت کہنا مت کہنا, لیکن انس جو چھوٹے تھے رضی اللہ ننھے منے تھے, اپنی والدہ کی بات مانی اور لا الہ الا اللہ پڑھ دیا. اسی لیے کہہ رہا ہوں بچے باپ کے بہ نسبت ماں کے عقیدے پر ہوتے ہیں. نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی بیوی ایمان نہیں لائی, ان کا بیٹا بھی ایمان نہیں لایا. تو یاد رکھیے بڑی اہم چیز ہے, ٹھیک ہے؟ تو ماں کا انتخاب. تو بہرحال ایک دوسرے کی ہم اصلاح کریں, یہ چوتھا پوائنٹ تھا. پانچویں چیز